دنیا میں ہے لاسانی، دنیا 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 میں ہے لاسانی، میں خانہ محمد کا۔ جھوم کے بولیے سبحان اللہ۔ حضرات آپ اپنے نبی کی بزم میں تشریف فرما ہے، آپ زندگی پیدا کریں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کا سب سے بڑا نقیب آپ کو جگانے کے لیے ممبر نور پر تشریف فرما ہے، اس کے باوجود بھی آپ تھوڑی بخالت کر رہے ہیں۔ آپ بلند آواز سے ہاتھوں کو لہرا کے بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ۔ دنیا میں ہے لاسانی، میں خانہ محمد کا۔ دنیا میں ہے لاسانی، دنیا میں ہے لاسانی، میں خانہ محمد کا۔ جھوم اٹھتا ہے پی پی کر، جھوم اٹھتا ہے پی پی کر دیوانہ محمد کا۔ جھوم اٹھتا ہے پی پی کر دیوانہ محمد کا۔ دنیا میں ہے لاسانی، میں خانہ محمد کا۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں، تعظیم کو کعبہ بھی جھکتا ہے عقیدت سے، تعظیم کو کعبہ بھی جھکتا ہے عقیدت سے، تعظیم کو کعبہ بھی، تعظیم کو کعبہ بھی جھکتا ہے عقیدت سے۔ دربار ہی ایسا ہے، دربار ہی ایسا ہے شاہانہ محمد کا۔ دربار ہی ایسا ہے شاہانہ محمد کا، دربار ہی ایسا ہے شاہانہ محمد کا۔ اور دریا میں بچھاتا ہے وہ اپنے مسلے کو، دریا میں بچھاتا ہے وہ اپنے مسلے کو، دریا میں بچھاتا ہے، دریا میں بچھاتا ہے وہ اپنے مسلے کو۔ بن جاتا ہے جو دل سے، بن جاتا ہے جو دل سے پروانہ محمد کا۔ بن جاتا ہے جو دل سے پروانہ محمد کا۔ محبت کے ساتھ یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں، بے ہو باہوش ہی رہتا ہے، بے ہوش نہیں ہوتا، باہوش ہی رہتا ہے، بے ہوش نہیں ہوتا، باہوش ہی رہتا ہے، باہوش ہی رہتا ہے بے ہوش نہیں ہوتا۔ ہے عقل و خرد والا، ہے عقل و خرد والا دیوانہ محمد کا، ہے عقل و خرد والا دیوانہ محمد کا۔ دنیا میں ہے لاسانی، میں خانہ محمد کا۔ دنیا میں ہے لاسانی، میں خانہ محمد کا۔ جھوم اٹھتا ہے پی
پی کر دیوانہ محمد کا۔